Se ha detenido el engranamiento. Se ha detenido una muy leguía colombiana. ¿Qué hago? ਵੱਡਾ ਖਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪੂਰ ਕੀਤੀ ਕਰ ਜਾਓ Chitali. هاي بدر هون تجلي بدر ساري هاي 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 पहले मारने दो को मारने दे बस खैर ये बन गए बाबा
هندي بعده كملوا برشة ذيك أنا بطلنا له. يكيد تقول كنا لكم. كنت شوي بابي. اي ني اندي اي بارتين دي ني ها كبر كرين ني زور دمار بھی نہیں ویری گڈ او بڑے ماری تے چلی گئی اے بڑے ماری چلی گئی او ہاتھ کڈا تا وچوں چھورا چھور میں نہ دیکھ رہے ہیں اے پڑ پور دے دکھا نا سارے سارے پہلا او ہاتھ نیچے نہیں ہے یا چیز تھی بڈے دے ہاتھ نہیں ہے ہاں جی بھیا ہاں اشتركوا
Hey,